मैडम मेलकम एक्स, आपने भी ये तमाम तफसील सुन ली होगी। तारीना हार्डो ने कहा, मेरा ख्याल है इसमें कहीं आप लोगों के लिए कोई परेशान कुन पहलू नहीं निकलता, सिवाय इसके कि एक हौलनाक मुहिम आपकी मुंतजर है। ये वजाहत भी कर दूं कि ग्रीन पोल के बारे में मालूमात मुझे बहुत हंगामी तौर पर हासिल हुई थी और वॉल्टर मोबाइल केस की रीडिंग के बाद मुझे यही अंदाजा हुआ था कि ग्रीन पोल अब मुंतशिर हो गई है और ये गोटे हिल में उसकी नाकामी की जिम्मेदारी सिर्फ तहजीब मेलकम एक्स पर है। ये अंदाजा मुझे नहीं था कि ग्रीन पोल वाले वॉल्टर मोबाइल के सिलसिले में नाकाम रहने के बाद जनरल टेरिस के हाथों गिरफ्तार हो चुके थे और फिर शायद उन्हें अली यार खान की ईमा पर रिहा किया गया था। तुमसे इंतकाम लेने पर तुल जाएंगे। मुझे ये सब कुछ हंगामी तौर पर मालूम हुआ और मैं खुसूसी इंतजाम के साथ तुम लोगों की इमदाद के लिए पहुंची। इसमें मेरी जाती गरज भी छुपी हुई थी, मैं इससे इनकार नहीं करूंगी। तो डियर तहजीब मेलकम एक्स, अभी तुमने बड़े वसूख और बड़े एतमाद से कहा था कि अली तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन की फलाह बहबूद के लिए हर काम करने को तैयार हैं। चुनांचे अब मेरा ख्याल है कि कल दिन के किसी भी हिस्से में तुम जरूर मुझे ये खुशखबरी सुना दोगी कि अली मेरे साथ ताउन करने को तैयार हैं। ये कहकर तारीना हार्डो आहिस्ता से हंसी, फिर बोली, अली आई एम सॉरी, मैंने तुम्हारी दुखती रग पर हाथ रख दिया है। मैं भी किसी अंदाज में मुस्कुरा कर रह गया था। इस बात का कोई जवाब मैंने नहीं दिया था। चंद लम्हे की खामोशी के बाद तारीना दोबारा संजीदा लहजे में बोली, बात जिस सतह की है ली तुमने उस पर गौर कर लिया होगा। बेहतर यह है कि कुछ वक्त और सोच लो। मामला दोनों ही के मफाद का है। मेरा मुल्क पूरी तरह मेरी ख्वाहिशात का एहतराम करता है और मुझे हर तरह के इख्तियारात दिए गए हैं कि इस मिशन पर काम करने के लिए जो कुछ करना चाहूं कर सकती हूं। ये सिर्फ एक दोस्ताना पेशकश है। मैंने कहा, ठीक है मैडम, बेहतर यही होगा कि आपको कल जवाब दिया जाए। तारीना बोली, मैं चाहती हूं अली के इस दौरान अगर तुम महदूद ही रहो तो ज्यादा बेहतर होगा। और हाँ, इस मसले में प्रोफेसर ढोक की कहीं गुंजाइश नहीं निकलती। आदमी किसी कदर गैर संजीदा है। मुमकिन है तुम्हारा उसके साथ कोई मुखलिसाना राब्ता हो, लेकिन जब तक मैं उसे समझ सकी हूँ कुछ अच्छी सलाहियतों के साथ साथ वो एक डफर है और किसी भी लम्हे तुम्हारे लिए नुकसान का बायस बन सकता है। चुनांचे अपने इस प्रोग्राम में इसकी शिरकत पर गौर न करना। मैंने गर्दन हिला दी। उसके बाद तारीना हार्डो हमसे रुखसत हो गई। उसने कहा था कि अब डिनर पर मुलाकात होगी, लेकिन इस मौजू पर कोई गुफ्तगू आज न होगी। मैं और तहजीब मेलकम एक्स अपनी आराम गाह में आ गए। प्रोफेसर ढोक को तारीना हार्डो ने वाकई उसके पसंदीदा काम पर लगा दिया था और वो उसमें मसरूफ था। जाहिर है ऐसे वक़ात में उसे और कोई याद नहीं आता था। तहजीब ने कमरे में दाखिल होकर मुस्कुराती निगाहों से मुझे देखा और फिर बोली, जल्दबाजी तो नहीं कर डाली मैंने अली? कोई ऐसी बात तो नहीं कह दी जो तुम्हारे मिजाज के खिलाफ हो? मैंने कहा, नहीं तहजीब, ऐसी तो कोई बात नहीं है। बोली, हम तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन के लिए काम करेंगे। तुम यही करते रहे हो ना अली? मैंने कहा, हाँ तहजीब, फ़लस्तीनियों से, अपने उन अरब भाइयों से जो बेघर बेवतन हो गए हैं, मुझे दिली हमदर्दी है। पिछले दिनों कुछ ऐसे वाक़यात हुए थे जिनकी बिना पर तंजीम के और मेरे दरमियान कुछ शुबहात पैदा हो गए थे। मैंने एहतजाजन बैरूत छोड़ दिया। ऑलिव हार्वर्ड के बारे में मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि वो अमरीका से मेरे पीछे लगा हुआ है और उसने मुझे अपनी अना का मसला बना लिया है। यहूदी होने की वजह से वो सारे मामलात को पसे पुश्त डालकर अजीम तर इसराइल के लिए काम करता है। अमेरिका में यहूदियों को जो मुराद हासिल हैं उनकी वजह से अरबों को जितना नुकसान पहुंच रहा है किसी और जरिए से नहीं पहुंच रहा। मैं हर चंद के तंजीम से दूर हो गया हूं, लेकिन फलस्तीनियों के मफादात के लिए मेरा रुआ रुआ वाकिफ है। मैं उस जज्बे को सीने से कभी नहीं निकाल सकता जो इस्लामी भाईचारे का जज्बा है और जिसके लिए मैंने अपनी जिंदगी तज दी है। वो बोली, मैं जानती हूँ अली, सब कुछ होने के बावजूद जब तुम्हें इस बात का इल्म हुआ कि गोइटे हिल में इसराइली प्रोजेक्ट काम कर रहा है तो तुमने बाकी तमाम मामलात पसे पुश्त डाल दिए थे। आज मैं बेपनाह मसरूर हूँ अली कि तुम्हारे साथ शामिल होकर वो सब कुछ करने जा रही हूँ जो तुम तन्हा करते रहे हो। मैं तुम्हें तन्हा इसलिए कह रही हूँ कि अगर फलस्तीनी मुजाहिदीन इन कामों में तुम्हारे साथ रहे हों तो रहे हों, लेकिन तहजीब मेलकम एक्स इनमें से कोई नहीं थी। गलत तो नहीं कह रही हूँ अली? मैंने कहा, हाँ तहजीब, ये गलत नहीं है। बोली, तो यूं समझो कि ये मुहिम मेरे नाम है, तहजीब अली यार खान के नाम। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे दिल के तपते हुए सहरा में बहार आ जाए। बड़ी अपनायत थी इन अल्फाज में, वो अपनायत जिससे मैं बरसों से महरूम था। अब अंदाजा हो रहा था कि क्या शय है लज्जत आशनाई। चंद लम्हे खामोश रहकर मैं एहसासात के समंदर में गोता जन रहा। फिर मैंने कहा, ग्रीन पोल में रहकर तुमने कभी हायल जोशियो के बारे में नहीं सुना था तहजीब? बोली, क्यों नहीं? इसमें कोई शक नहीं है कि हायल जोशियो एक इंतहाई खतरनाक इंसान है, बल्कि शायद तुम्हें ये सुनकर हैरत हो कि वो अपना गिरोह रखने के अलावा मुख्तलिफ मुल्कों में काम करने वाले मुख्तलिफ इदारों से भी राब्ता कायम रखता है।
خود گرین پول ایک بار حائل جوشیوں کے لیے جنوبی افریقہ میں کام کر چکی ہے۔ گو میں اس مہم میں شریک نہیں تھی، لیکن ہمارے ریکارڈ میں یہ بات موجود ہے۔ حائل جوشیوں کے بارے میں مجھے زیادہ معلومات تو نہیں ہیں، لیکن اتنا ضرور معلوم ہے کہ وہ انتہائی خطرناک آدمی ہے۔ دہشت پسندوں میں اس کا نام ایک بڑی حیثیت رکھتا ہے۔ میں نے پوچھا، اس مہم میں تم میرے ساتھ شریک رہو گی نا تہذیب؟ اس نے حیران ہو کر پوچھا، ہاں، اس سوال کی ضرورت کیوں پیش آئی تمہیں؟ ظاہر ہے اب تم کسی بھی مسئلے میں تنہا نہیں رہ سکتے۔ میں نے کہا، یہ بڑا دلچسپ اتفاق ہے تہذیب کہ تم جیسی شخصیت اچانک اور نہ جانے کون سے راستے سے میری زندگی میں داخل ہو گئی۔ میں تمہارے بارے میں سوچتا ہوں تو ایک ایسا احساس ہوتا ہے جسے صحیح الفاظ نہیں دیے جا سکتے۔ بس میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید میری تنہا زندگی تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی۔ اب میرے ذہن میں یہ خیال تو رہے گا کہ میرے سوا بھی ایک ہستی ایسی ہے جس کا تحفظ مجھ پر مقدم ہے، اور جس کے نزدیک میری ذات اسی قدر اہم ہے جیسے خود میرے لیے ہو سکتی ہے۔ وہ بولی، علی، بعض اوقات کچھ احساسات انسان کے وجود کو 1000 گنا زیادہ طاقتور کر دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ہم تارینہ ہارڈو کے مشن کو قبول کر لیتے ہیں اور اس سلسلے میں کام کرنے کا اعلان کر دیں گے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے تہذیب، یہ فیصلہ تو ہم نے پہلے ہی کر لیا تھا، اور بھلا میری مجال تھی کہ میں اس سے انکار کر دیتا۔ اور اتفاقات ایسے ہیں تہذیب کے معاملہ اسی انداز میں میرے سامنے آیا ہے جس طرح کہ میں چاہتا تھا۔ میں نہیں چاہتا کہ میں تنظیم آزادی فلسطین پر کوئی احسان کروں۔ ان لوگوں نے گوئٹے ہل میں بھی انتہائی کوشش کی تھی کہ میں ان سے اپنا اختلاف بھلا کر ان میں شامل ہو جاؤں، لیکن میں نے اسے منظور نہیں کیا۔ میں نے واپسی قبول نہیں کی۔ تہذیب نے مسکراتے ہوئے کہا، کیسے قبول کرتے علی؟ میں جو تمہارا راستہ روک کے بیٹھی تھی، تمہیں مجھ تک جو پہنچنا تھا۔ ہم نے وقتی طور پر موضوع ختم کر دیا۔ بہت سے معاملات ابھی تشنا تھے۔ سب سے پہلے تو یہ معلوم کرنا تھا کہ تارینہ ہارڈو کا تعلق کون سے ملک سے ہے۔ مجھے یقین تھا کہ تارینہ مجھے یہ تفصیل بتا دے گی۔ ایک لمحے کے لیے ذہن میں یہ خیال بھی ابھرا تھا کہ کہیں یہ سب کچھ میرے خلاف اولیو ہارورڈ کی سازش نہ ہو، لیکن حالات بتاتے تھے کہ ایسا نہیں ہے۔ تارینہ ہارڈو نے میرے لیے جو کچھ کیا تھا اس کے پس پشت اولیو ہارورڈ نہیں ہو سکتا تھا۔ اگر اولیو ہارورڈ ہوتا تو وہ مجھے کسی اور انداز میں الجھانے کی کوشش کرتا۔ اس کے بعد ہم لوگ اپنے طور پر مختلف قسم کی گفتگو کرتے رہے۔ پروفیسر ڈھوک بھی زیر بحث آیا، اور یہاں میں نے تارینہ ہارڈو کی بات سے اتفاق کیا کہ پروفیسر ڈھوک ایسے معاملات میں ایک مؤثر آدمی ثابت نہیں ہو سکتا، اور ہمیں اسے یہیں چھوڑ دینا ہوگا۔ اس سے میرا کوئی قلبی ذہنی تعلق بھی نہیں تھا۔ ہاں، ایک اچھا ساتھی ضرور تھا، لیکن ایسے معاملات میں انتہائی غیر ذمہ دار ثابت ہوتا، اور ظاہر ہے ہم ایک غیر ذمہ دار شخص کو ساتھ لے کر اپنے سر کوئی عذاب نہیں مول لے سکتے تھے۔ تارینہ ہارڈو سے حسب پروگرام ڈنر پر ملاقات ہوئی۔ پروفیسر ڈھوک بھی وہاں موجود تھا۔ بہت چہک رہا تھا۔ یہاں اسے کھل کھیلنے کا موقع ملا تھا، اور چونکہ تارینہ ہارڈو اسے ہم سے الگ رکھنا چاہتی تھی، اس لیے اس نے اپنی ملازماؤں کے سپرد یہ خدمت کر دی ہوگی۔ پروفیسر ڈھوک کو اب ہمارا کوئی خیال نہیں رہا تھا۔ ہاں، ڈنر ٹیبل پر اس نے آنکھیں نچاتے ہوئے کہا، یوں لگتا ہے جیسے آپ لوگوں کو ضرورت سے زیادہ اطمینان نصیب ہو گیا ہو۔ ٹھیک ہے، انسان کو اپنے طور پر مطمئن ہونا ہی چاہیے۔ میں نے کہا، اپنی کہو پروفیسر، تم تو مجھے ضرورت سے زیادہ ہی مطمئن نظر آ رہے ہو۔ بولا، بھائی، رات میں جس قسم کے خوفناک حالات سے دوچار ہو چکا ہوں، اس کے بعد یہ سکون مجھے خواب کی سی بات معلوم ہوتی ہے۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میڈم ہارڈو کے پاس سے فرار ہو کر ہم نے انسانیت کا ثبوت نہیں دیا تھا، تاہم اب جب ہمیں اس کے ازالے کا موقع ملا ہے تو ہم کیوں اس سے گریز کریں؟ تارینہ ہارڈو اس دوران خاموش رہی۔ ڈنر کے بعد ہم تھوڑی دیر تک ساتھ رہے، اور اس کے بعد پروفیسر ڈھوک نے کہا، اگر آپ لوگ اجازت دیں تو۔ تارینہ نے کہا، ضرور۔ پروفیسر اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ تارینہ ہمیں دیکھ کر مسکرائی، بولی، یہ شخص ایتھوپیا کا باشندہ ہے۔ میں اس کے بارے میں برے خیالات نہیں رکھتی، لیکن یہ بہت عجیب ہے۔ بہرحال ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں دنیا میں۔ میں نے کہا، میڈم، آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ بذات خود کون ہیں؟ افریقہ کے کون سے خطے سے آپ کا تعلق ہے؟ وہ بولی، ابھی نہیں، اس انکشاف کے لیے مزید 16 گھنٹے درکار ہوں گے۔ وہ اپنے قول کی پابند تھی۔ ہم نے بھی مزید اصرار نہ کیا کہ اس سے زیادہ اس موضوع پر کچھ گفتگو کی جائے، اور اس کے بعد ہم اپنی جگہ سے اٹھ گئے۔ دوسرے دن تقریباً 8:30 بجے ناشتہ کیا گیا۔ پروفیسر ڈھوک بھی ساتھ تھا، اور پھر 10 بجے تارینہ ہارڈو نے ہمارے کمرے کے دروازے پر دستک دی۔ ہم نے مسکراتے ہوئے اس کا خیر مقدم کیا تھا۔ تارینہ کے چہرے پر عجیب سے تاثرات تھے۔ دروازہ بند کر کے وہ ہمارے سامنے آ بیٹھی۔ بولی، وقت پورا ہو چکا ہے علی، تمہیں ہاں یا نہیں میں جواب دینا ہے۔ میں نے کہا، میڈم تارینہ، بات اتنی بڑی تو نہیں ہے۔ آپ نے چونکہ اس سلسلے میں خود ہی وقفے کا تعین کیا تھا، اس لیے ہم نے تسلیم کر لیا۔ تہذیب نے اس بات کا اعلان کر دیا تھا کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ وہ بولی، گویا علی آپ لوگ۔ میں نے کہا، ہاں میڈم تارینہ، البتہ ایک بات پر ہمیں حیرت ہے۔ بولی، کس بات پر؟
میں نے کہا آپ نے ہم پر بہت زیادہ انحصار، بہت بڑا بھروسہ کیا ہے۔ کیا آپ کا تمام تر تجربہ، معاف کیجیے گا یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے خود کو ایک ایسے اہم محکمے سے متعلق بتایا ہے جو اس قسم کے معاملات میں یقیناً باعمل ہوگا، تو آپ کا تجربہ کیا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ میں اس اتنے بڑے مشن میں کامیابی حاصل کر سکوں گا؟ وہ بولی، علی دیکھو، انسان کی اپنی ایک پہنچ ہوتی ہے، وہیں تک وہ سفر کر سکتا ہے۔ تمہاری زندگی سے متعلق جو معلومات میں نے حاصل کی ہیں ان کے تحت میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ اگر مکمل طور پر نہ بھی ہو سکا تب بھی تم اس سلسلے میں اتنا کچھ کر سکتے ہو جتنا کوئی عام آدمی نہیں کر سکتا۔ ہم کسی بہت بڑے گروہ کو لے کر اس مشن کے لیے کام کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح کچھ ایسی الجھنیں پیش آئیں گی جنہیں ہم سنبھال نہیں سکیں گے۔ اس کے برعکس اگر صرف چند افراد زیادہ ذہانت اور زیادہ برق رفتاری سے کام کریں تو میرا اندازہ ہے کہ ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، مجھ پر اعتبار کرنا آپ کا کام ہے۔ ہاں، میں اس بات کا وعدہ کر سکتا ہوں کہ اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ اس مشن کے لیے کام کروں گا۔ وہ بولی، بس اتنا کافی ہے علی، بعد کے معاملات تو تقدیر کے ہاتھ ہوتے ہیں۔ پہلے میں تمہیں اپنے ملک کا نام بتاتی ہوں، مگر اس سے بھی پہلے بہتر یہ ہے کہ تم میری اصلی شکل دیکھ لو۔ میں نے اور تہذیب نے چونک کر کہا، اصلی؟ وہ بولی، ہاں، یہ میری اصلی شکل نہیں ہے۔ گوئٹا ہل میں قیام کے دوران مجھے یہ حلیہ اختیار کرنا پڑا۔ اس نے اپنی گردن کے پاس کچھ ٹٹول کر ایک میک اپ ماسک اپنے چہرے سے اتارا اور ہم نے ایک پرتمکنت اور دلکش صورت اپنے سامنے پائی۔ خد و خال بالکل تبدیل ہو گئے تھے۔ یہ اعلیٰ پائے کا ماسک تھا۔ اتنا نفیس میک اپ ماسک اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھا تھا۔ تارینا ہارڈو کی شخصیت ہی ایک دم تبدیل ہو گئی تھی۔ وہ پراسرار چہرہ اب بھی جوں کا توں تھا، لیکن اس کی دلکشی میں اور اضافہ ہو گیا تھا۔ رنگ بھی انتہائی صاف تھا۔ میں نے تعریفی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، کمال ہے میڈم ہارڈو، میں نے واقعی اتنا کچھ نہیں سوچا تھا۔ اس نے کہا، اب اجازت دو تو میں یہ ماسک اپنے چہرے پر لگا لوں۔ وہ پھر آئینے کے سامنے جا کر اپنی پرانی شکل میں واپس آ گئی۔ تہذیب میلکم ایکس آہستہ سے بولی، بہت دلکش ہے یہ علی، واقعی اتنا ملیح چہرہ بہت کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ تارینا ہارڈو واپس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ پھر اس نے اپنے ملک کا نام بتا دیا اور ہمیں حالات و شواہد کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات تسلیم کرنا پڑی کہ اس کے بیان میں کہیں جھوٹ نہیں تھا۔ تارینا نے کہا، تم جانتے ہو علی کہ امریکہ میں مقیم یہودی بہت بڑی طاقت رکھتے ہیں، ان میں بڑے بڑے سرمایہ دار موجود ہیں اور یہ سب کے سب اسرائیل کی بقا کے لیے ہر طرح سب کچھ کرنے کو تیار رہتے ہیں۔ شاید تم اس بات پر تعجب کرو کہ ڈین کابوس نامی ایک شخص نے یہ پیشکش کی ہے کہ وہ اسرائیلی مفاد کے حق میں حائل جوشیوں کو وہ سب کچھ ادا کرنے کو تیار ہے جو وہ طلب کرتا ہے، لیکن ڈین کابوس کی اس پیشکش کو دبا لیا گیا ہے اور اس کا پیغام حائل جوشیوں تک نہیں پہنچ سکا۔ البتہ اسرائیلی مشن امریکہ پہنچ چکا ہے اور ڈین کابوس سے اس نے کئی خفیہ ملاقاتیں کی ہیں۔ مسئلہ جو کچھ ہے اب تمہارے سامنے ہے۔ تمہیں انتہائی پھرتی سے کام کرنا ہے تاکہ ان کے درمیان کوئی سودا ہونے سے قبل ہم اپنے طور پر کامیابی حاصل کر لیں۔ میں تمہیں ان تمام اقدامات کی تفصیل بتاؤں گی جو میں نے اب تک اس سلسلے میں کیے ہیں۔ تم یہ سمجھ لو کہ حائل جوشیوں کسی بھی وقت کوئی کارروائی کر سکتا ہے، اس لیے ہمیں جو کچھ بھی کرنا ہوگا نہایت برق رفتاری سے کرنا ہوگا۔ اگر تم اس سلسلے میں مکمل طور پر اپنی آمادگی کا اظہار کرتے ہو تو پھر مجھے اجازت دو کہ میں اپنے ملک سے رابطہ قائم کر کے اس مہم کے لیے بقیہ انتظامات کی درخواست کروں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، آپ نے خود ہی ہمیں یہ وقت دیا تھا میڈم تارینا، ورنہ ہم پہلے ہی فیصلہ کر چکے تھے کہ آپ کے مقاصد کے لیے کام کریں گے۔ آپ اس سلسلے میں جو کچھ بھی چاہیں کر سکتی ہیں۔ وہ بولی، شکریہ علی، اب میں ایک لمحہ بھی تمہارے پاس صرف نہیں کر سکتی۔ اپنے طور پر اپنی مصروفیات کو جاری رکھو اور ذہنی طور پر اس بات کے لیے تیار رہو کہ کسی بھی لمحے تمہیں یہاں سے روانہ ہو جانا ہے۔ وہ ہمارے پاس سے اٹھ گئی اور ہم دونوں مسکراتی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگے۔ اب اس فیصلے پر ہم بالکل مطمئن تھے۔ دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے کہا، پلیز علی، پروفیسر ڈھوک سے اس سلسلے میں کوئی گفتگو نہ کرنا۔ اسے نہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے درمیان کوئی خاص معاملہ ہے۔ تمہیں اس صورتحال کا بخوبی اندازہ ہے۔ کسی بھی غیر متعلق شخص کو ہم ان حالات کی ہوا بھی نہیں لگنے دینا چاہتے۔ میں نے کہا، بالکل اطمینان رکھیں میڈم، اور وہ ہمیں خدا حافظ کہہ کر باہر نکل گئی۔ تہذیب ایک لمبی سانس لے کر مجھے دیکھنے لگی۔ تارینا ہارڈو اس گفتگو کے بعد سے بالکل نارمل ہو گئی تھی۔ اس رات اس نے ڈنر پر ہمیں بتایا کہ اسے ایک ضروری کام درپیش ہے، چنانچہ اس کی غیر حاضری ممکن ہے کچھ طویل ہو جائے۔ ہم لوگ اسے محسوس نہ کریں بلکہ اپنے طور پر تفریحات جاری رکھیں۔ اس نے کہا کہ یہ بات وہ اس لیے کہہ رہی ہے کہ اس سے قبل جب ہم پہلی بار یہاں آئے تھے تو پروفیسر ڈھوک نے اس سلسلے میں اعتراض کیا تھا۔ پروفیسر جلدی سے بولا، نہیں میڈم، اس وقت کی بات اور تھی، اب تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ہم آپ کے خاندان میں ہی شامل ہیں۔ آپ اطمینان سے اپنا کام کیجیے۔ تارینا مسکرا کر رہ گئی۔ دوسری صبح اس سے ناشتے کی میز پر ملاقات نہیں ہوئی۔
पता चला कि वो जा चुकी हैं। प्रोफेसर ढोक से भी दिन भर मुलाकात नहीं हुई। फिर तारीना दूसरे दिन भी वापस नहीं आई थी, लेकिन तीसरे दिन सुबह वो नाश्ते की मेज पर मौजूद थी। उसने मुस्कुराते हुए हम लोगों से 2 दिन की गैर हाजिरी की माजरत तलब की और हमसे हमारी खैरियत दरियाफ्त करती रही। उसी दिन दोपहर को 2 बजे प्रोफेसर ढोक लंच से फारिग होकर हमारे साथ साथ ही हमारे कमरे में आ गया और लज्जाजत आमेज लहजे में बोला, दोस्तों, सोच तो रहे होगे कि मैं कितना गलत आदमी हूँ, लेकिन ये बात नहीं है। उम्र का एक बड़ा हिस्सा हसीनों की मैयत में गुजरा है और ये जानता हूँ कि जब 2 नौजवान दिल यकजा होते हैं तो किसी तीसरे की मुदाखलत किस कदर नागवार गुजरती है। इसलिए एक अच्छे साथी की हैसियत से मैंने तुम दोनों के दरमियान आने की कोशिश नहीं की और मैं अपने इस अमल को जारी रखना चाहता हूँ। चुनाचे मैं तकरीबन 3 दिन के लिए तुम लोगों से रुखसत हो रहा हूँ। मैंने कहा, अरे प्रोफेसर, आप कहाँ चल दिए? बोला, वो असल में जूली को तो तुम जानते हो ना। मैडम तारीना इंसानी हुकूक का खसूसी ख्याल रखती हैं। उनके यहाँ काम करने वाली खादमाएं महीने में 3 दिन अपनी मर्जी से गुजारती हैं। उन्हें छुट्टी होती है और जूली को 3 दिन की छुट्टी मिली है। वो चाहती है कि ये 3 दिन वो काल्मो कैंपो में गुजारे। शिकार वगैरह से न उसे दिलचस्पी है न मुझे, लेकिन काल्मो कैंपो के अतराफ के दिलकश मनाजिर उसे भी अच्छे लगते हैं और मुझे भी पसंद है। फिर ऐसी जगह जहाँ जूली मेरे साथ हो, मेरा मतलब है आप लोग मुझे इजाजत दीजिए। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है प्रोफेसर, आप ऐश कीजिए, और प्रोफेसर चला गया। तहजीब ने कहा, ताज्जुब है, ये शख्स उम्र की जिस मंजिल में है वहाँ लोग ऐसे तो नहीं होते। मैंने कहा, मुमकिन है इसकी जवानी का कोई हिस्सा गुम हो गया हो और ये आज तक उसकी तलाश में सरगर्दा हूँ। लेकिन तकरीबन 3:30 बजे तारीना हार्डो ने ये मसला भी हल कर दिया। वो खुद ही हमारे पास आ गई। बोली, मैंने मालूम किया था कि तुम लोग दोपहर में सोने के आदी नहीं हो और दर हकीकत सोने वाले लोग कारआमद नहीं होते। चुनाचे यही मालूम करने में तुम्हारे पास चली आई। दरअसल अली, रात को कुछ अफराद मेरे पास पहुंच रहे हैं। ये इंतहाई अहम लोग हैं और तुम्हारे साथ एक मीटिंग करना चाहते हैं। प्रोफेसर ढोक को मैंने जूलिया के साथ भेज दिया है ताकि उसे सूरत हाल का कोई अंदाजा न हो सके। तकरीबन 3 दिन तक उनकी वापसी का इम्कान नहीं है। मैंने जूली को हिदायत दे दी है। मैंने कहा, ओहो, तो ये कार्रवाई आपकी है? वो बोली, हाँ, ये जरूरी था। बल्कि यूं समझ लो कि अब इस इमारत के गिर्द मेरे बहुत से आदमी फैल चुके हैं और एक एक चप्पे पर निगाह रख रहे हैं। मैं किसी भी खतरे को यहाँ से दूर रखना चाहती हूँ। मेरे मुल्क की वजारत दाखिला के फर्स्ट सेक्रेटरी, वजारत खारजा के सेक्रेटरी और कुछ अहम महकमों के लोग और दीगर अहम लोगों के साथ आज रात को 11 बजे यहाँ पहुँच रहे हैं। उसके बाद मुमकिन है हमारी सारी रात मीटिंग में ही गुजर जाए। मैं तुम्हें यही इत्तला देने आई थी। मैंने कहा, ओ मैडम, इसका मतलब है कि इन 2 दिनों की गैर हाजिरी में आपने खासी भाग दौड़ की है। तारीना ने कहा, हाँ बिल्कुल दुरुस्त। जब एक काम का आगाज करना है तो फिर उसमें देर क्या मानी। मैंने कहा, ठीक है, आपने वाकई निहायत समझदारी से काम लिया है। उसी रात 11 बजे तारीना की रिहाइश गाह के सामने उस जगह जहां हेलीपैड नुमा एक मैदान नजर आता था, 3 हेलीकॉप्टर नीचे उतरे और उनमें से कई अफराद निकल आए। मुझे हैरत थी कि गोइटे हिल के उस इलाके में तारीना के इख्तियारात इस कदर वसी क्यों हैं और इतनी आसानी से ये सब कुछ कैसे हो जाता है। लेकिन ये अंदाजा भी था कि वो एक खासे बड़े मुल्क की नुमाइंदा थी जिसके इख्तियारात को कहीं भी चैलेंज नहीं किया जा सकता था। चुनाचे कोई न कोई बंदोबस्त किया होगा उसने। हमने उन तमाम लोगों का इस्तकबाल किया। उनमें 2 खवातीन भी थीं। तारीना ने मेरा और तहजीब मेलकम एक्स का उनसे तारुफ करवाया और उसके बाद हम उस बड़े हॉल में आ गए जिसे मीटिंग हॉल की हैसियत से मुंतखब किया गया था। किसी तमहीद की जरूरत पेश नहीं आई। तारीना ने अपने हुक्काम को मुखातिब करके कहा कि मिस्टर अली यार खान इस मिशन के लिए पूरी तरह मुस्तैद हैं और अब उनसे इस बारे में तफसीली गुफ्तगू की जा सकती है। वजारत दाखिला के सेक्रेटरी ने सबसे पहले सवाल किया, मिस्टर अली यार खान, आपके बारे में वो तमाम तफसीलात हमें मुहैया हो चुकी हैं जिनसे आपकी शख्सियत रोशनी में आ जाती है। यकीनन आप काबिल कदर कारकर्दगी के मालिक हैं और हम इस सिलसिले में आप पर भरोसा कर सकते हैं। लेकिन उसके साथ साथ हमारी एक ख्वाहिश भी है और वो ये कि इस मिशन की तकमील के लिए आप किसी वक्त का तयन कर लें। 15 दिन, 1 माह या ज्यादा से ज्यादा 45 दिन आपको इस सिलसिले में दिए जा सकते हैं। इस वक्फे में अगर आप कामयाबी से हमकनार हो गए तो ठीक है, वरना 46वें दिन से हम इस मिशन पर असर नौ काम शुरू कर देंगे। इस दौरान हमारी तैयारियां जारी रहेंगी। हमें यकीन है कि हमारी इस साफ गोई को आप अपनी तौहीन न ख्याल करें। हमारी मजबूरियां मद्देनजर रखते हुए और जिन लोगों से हमारा साबका है उनकी हैसियत को सामने रख कर आप इस बात का तयन कर सकते हैं कि हम किस कदर परेशान हैं। जाहिर है हमें इस मामले को किसी न किसी नौयत से निपटाना है, इसलिए आपको हर पहलू से आगाह कर दिया गया है। दोस्तों, ये थी
تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کرنا مت بھولیے. کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی, اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجیے.